हल्का वापस आओ में तो मैं गुजरावाला से ही आना शुरू हो गया था। अच्छा मैं बाकायदा वैगन में बैठता था, तब जुमे को होता था इजलास, और डायरेक्ट मीनार पाकिस्तान से उतर के पैदल चल के टी हाउस आता था, सुनता था। एक साहब रशीद मिसबा वो तो हम सब जानते हैं, तो चेहरे में पहचानता था। एक यूनुस साहब होते थे, उनका हर जुमला, हर तनकीदी जो तज्जिया था वो किरकेगार्ड से शुरू होता था। फिर वहाँ बैठते थे, सदारत कौन कर रहे हैं, ये कि जो लिखा है जिसने वो नहीं बोलेगा। अच्छा, फिर वहाँ वो आते थे, आफत का टुकड़ा जिन्होंने लिखा, खान फजल रहमान खान साहब, उस वक्त तो अपनी साहबजादी के साथ होते थे, तो वो बहुत बुजुर्ग हो गए थे, तो लेकिन वो तशरीफ़ लाते थे बहुत बाकायदगी से। उस टी हाउस में महमूद भाई मेरी नज़र में 1 घंटा बैठना यूनिवर्सिटी में 1 साल पढ़ने के बराबर था। तो मैं थोड़ा मिजाजन शर्मीला और मजलिसी आदमी नहीं हूँ, तो मेरी जो कहना चाहिए कि राब्ते हैं वो बहुत आहिस्ता आहिस्ता हुए और बहुत महदूद हल्के ही तक रहा, वरना मैं पब्लिक आदमी नहीं हूँ। मुझे सिर्फ ये याद है कि MRD की मूवमेंट में मैं जलसों में जुलूसों में जाता था, वहाँ मैं हम लोग वो हो जाते थे, उसे क्या कहना चाहिए कि पार्ट ऑफ द क्राउड। वो एक वाहद जज्बा था जमहूरियत के हक़ में जो मुझे मेरे खोल से बाहर निकालता था। कहता था कि दिस इज़ आवर कंट्री एंड मस्ट बी अ डेमोक्रेटिक कंट्री। तो वो एक ऐसा था जो मुझे मेरा अपना आप बुला देता, वरना मैं। तो भुट्टो साहब को जब फांसी हुई तो आपकी क्या कैफियत थी, ये खबर आप तक कैसे पहुंची, आपके इर्द गिर्द लोग क्या सोच रहे थे, क्या उनका? वो तो बहुत से घरों में जो हुआ है ना, उसी तरह से जो मेरे दादा थे, he was 85 then, बीमार हो गए और शोक की कैफियत थी। भुट्टो साहब की फांसी के बाद लोग डरे हुए थे, सहमे हुए थे, छोटी छोटी टुकड़ियों में, और इट वॉज अ ट्रेजेडी फेल्ट अक्रॉस द कंट्री। हत्ता कि जो उनके चंद जो लोग, आपको पता ही है, जो बहुत ही एक इंतहा के उसमें जीते हैं, उनको छोड़ के भुट्टो साहब के मौत को पाकिस्तान में बहुत वसी पैमाने पे इस तरह महसूस किया गया कि मैंने कहीं लिखा था ना कि धूप हमारे आंगनों में ताज़ियत करनी होती थी। उसमें जो एक बहुत अहम बात थी ना, वो थी आमरीत की कतईयत, आमरीत का आँखें और कान बंद होना, आमरीत का डंडा। ज़ियाउल हक को देख के हमें मालूम हुआ कि बांग्लादेश वालों पे क्या गुजरी होगी, क्योंकि अपनी तमाम तर जबर और जुल्म के बावजूद ज़ियाउल हक कैन नॉट बी कंपेयर्ड विद व्हाट याया एंड हिज क्लीक डिड विद द बंगालीज। मामला ही बिल्कुल डिफरेंट था ना। लेकिन यहाँ भी मुझे हैरत होती है कि ये जो सरकारी एहलकार होते हैं, ये जब तशद्दुद कर देते हैं, जो मार्शल लॉ रजीम का में डिसीजन मेकर हैं या जिन्हें उसकी मराहत मिली हुई हैं, बाद में तो उनसे कुछ लोग तो हमारे साथ ह्यूमन राइट्स की तहरीक में भी शामिल रहे और सब कुछ वो सब हुआ। लेकिन जो तशद्दुद की कैफियत थी, मैं हैरान होता था कि इनको ज़ाती दुश्मनी है। जावेद इकबाल मुअज़्ज़म अभी हयात है, लाहौर में होते हैं, अब देखिए उनके पैरों में नाखून नहीं है, वो आज भी एक स्पेशल जूता पहनते हैं। जिन लोगों ने ज़ियाउल हक की कैद काटी है, उनमें से बहुत कम लोगों को रिहैब होते हुए देखा गया।
شاداب احمد تھے جیسے. شاداب تو اپارزیا کے صاحبزادے تھے. آئی نو کہ وہ کس کیفی سچ اے برائٹ پرسن. بھائی بہت ہی جسے کہنا چاہیے نا غیر معمولی ذہن اور سیاسی بلوغت. شاداب کا دبے میں انتقال ہوا تھا 2003 میں. خالد چودھری صاحب ری ہیب نہیں ہو سکے. ری ہیب وہ ہوئے جو موقع پا کے یہاں سے نکل گئے تھے اور پھر انہوں نے آ کے پیپلز پارٹی کے 11 سال ناجائز طور پہ ری کلیم کیے. ان کا یہ کلیم کرنا ایسے ہی تھا جیسے جھوٹے کلیم جو 47 میں بھرے تھے. ویری فیو ایسے تھے جو باقاعدہ جان بچانے کے لیے جنہیں یہاں سے نکلنا پڑا. ان میں سے ایک امین مغل، مسعود منور، بیچارے تو دھکے کھاتے ہوئے برباد ہوتے ہوئے. اور آپ کو معلوم ہے کہ جو جلا وطنی ہے اس طرح کی. میں شہرت بخاری بھی. شہرت بخاری صاحب کو تو دیکھیں نا، وہ شہرت صاحب تو اس مزاج کے بندے ہی نہیں تھے، لیکن یہ ان کی وفاداری تھی اور ان کی لائلٹی تھی ٹو ہز پارٹنر. فرخندہ بخاری سامنے ہے یہاں سے. فرخندہ جو ہے وہ جس طرح سے کھڑی ہوئی ہیں، اٹ واز ویری اسٹرینج. اب ہم وہ دیکھ رہے ہیں نا، اس کو بڈھا آدمی ہے، اس سے چلا نہیں جا رہا ہے. برگیڈیئر بلا، صحیح. لیکن یہ برگیڈیئر بلا کون ہے؟ یہ نذیر عباسی کا قاتل ہے. یہ نذیر عباسی کا قاتل ہے. تو وہ جو حمید بلوچ، عثمان طوطی، بھٹو کے نعرے لگاتے ہوئے وہ گئے ہیں. اور سیاسی جبر دیکھیے کہ پیپلز پارٹی نے ان تمام کارکنوں کو باقاعدہ ڈسون کیا جنہوں نے ضیاء الحق کے دور میں باقاعدہ مزاحمت کی تھی، اور ان کو کیا. یہ بھی تو آمریت کا جبر ہے نا، کہ آپ سیاستدان کی وہ بھی دیکھیں کہ اس کو کیسے جو ہے نا وہ راستہ نکالنا پڑتا ہے. 103 ندیبوں نے پارٹی ہاؤس میں بیٹھ کے 1983 میں دستخط کیے تھے اس قرارداد پہ جو جمہوریت کی بحالی کے لیے تھی، اور ان سب کو نیشنل پریس ٹرسٹ کے اخبارات سے نکالا گیا، ٹی وی سے نکالا گیا، ریڈیو سے نکالا گیا، اور ان پہ پابندی لگی اور وہ 88 تک نہیں آ سکے. اس حادثہ کو کی لسٹیں بنی. مجھے بعد میں جب جوار بھاٹا پیچھے ہٹا تو جماعت اسلامی کے دوستوں نے بتایا کہ کچھ فہرستیں جو اساتذہ کی تیار ہوئی تھیں، ان میں سے کچھ نام تو انہوں نے یہ کہہ کے نکالے کہ یار یہ ذاتی دشمنی میں ڈالے ہوئے ہیں، ان لوگوں کا کوئی تعلق نہیں ہے سیاست سے. لیکن یہ ہو رہا تھا. یہ صدیق سالک نے نہیں لکھا. خیرات ابن رسال نے تو ضیاء الحق کو ڈاکٹریٹ کی ڈگری دی اس زمانے میں جب بھٹو صاحب ابھی جیل میں تھے. 78 تھا. اور اس پہ اگر کبھی آپ کو پڑھنے کا موقع ملے، الطاف حسن قریشی صاحب نے جو روداد لکھی ہے اس اجلاس کی، میرے پاس ہے، میرے پاس ہے. اور اس میں لیاقت بلوچ صاحب کو اسٹیج پہ بٹھایا گیا تھا. اس میں یعنی ایک جملہ مجھے یاد رہ گیا، قریشی صاحب نے لکھا تھا کہ جس ذہن نے محترم صدر محترم ضیاء الحق صاحب کا سپاس نامہ لکھا، وہ کھوکھلا ذہن تھا. ان کے شان سپاس نامہ نہیں پیش کیا گیا. لیکن آپ کے تو علم میں ہے نا کہ اہل قلم کانفرنس ضیاء الحق صاحب کرتے تھے، سالک صاحب کے مشورے سے ہی کرتے تھے نا. کبھی انتظار صاحب اس میں گئے نہیں. انتظار صاحب کو وہ اپنا جنوری 59 والا رائٹرز گلڈ کے اجلاس میں جانا یاد تھا، تو انہوں نے سیکھ لیا تھا، نہیں گئے. اچھا یہ بڑی عجیب میں نے معاملہ دیکھا، بلکہ میں آپ کی رائے لینا چاہوں گا کہ جو اردو پڑھاتا ہے وہ اردو کا ادیب بھی ہے.
یہ بھی کیا گیا نا کہ جعلی ادیبوں کی پوری فصل جو ہے وہ تیار ہوئی. سو مجھے یاد ہے آغا جمیل ہمارے استاد ہوتے تھے, تو وہ اہل کرم کانفرنس میں گئے تو وہ کئی مہینے وہ جو اس کا بیگ, کیونکہ وہ جب آپ کانفرنس میں رجسٹریشن کرتے ہیں تو وہ آپ کو دے دیا جاتا ہے, تو وہ اٹھائے پھرتے تھے اور التزام کرتے تھے کہ اہل کرم کانفرنس والا جو لکھا ہوا ہے نا اس کے اوپر وہ باہر کی طرف رہے. اور ہمارے استاد تھے. جب مشرف صاحب آئے ہیں تو میرا جو اپنی نسل سے مایوسی ہے نا محمود بھائی, اس کی ایک بڑی وجہ یہ کہ میں اپنی نسل کو جو ہے اپنے سی ہماری جو پیرنٹل جنریشن تھی, ہر نسل اپنے بڑوں کو تھوڑی بہت تنقید تو کرتی ہے نا ان پہ, لیکن میرے والی نسل جس کو کہنا چاہیے, جب مشرف آیا تو وہ 35 یا 40 یا 30 برس کے تھے, 30 سے 40 کے درمیان تھے. یہ ان کا کام تھا نا تو مشرف کے سامنے کھڑے ہوں. مشرف کو مزاحمت نہیں ملی, اور حتیٰ کہ لبرل لوگ جو خود کو کہتے تھے, روشن خیال کہتے تھے, اس سے پہلے ترقی پسند کہلاتے تھے, وہ ان کو یہ نہیں سمجھ آئی کہ آمریت تو آمریت ہوتی ہے, وہ روشن خیال نہیں ہوتی. آمریت اور روشن خیالی تو دو متضاد باتیں ہیں. تو انہوں نے یہ کیسے ایسیوم کر لیا کہ پرویز مشرف روشن خیالی لے کے آئے گا. پرویز مشرف نے ضیاء الحق سے زیادہ ظلم کیا ہے ہمارے ساتھ.